अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं यासिर अली अवान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, टेलीपोर्टेशन क्या है? कैसे मुमकिन है ये टेलीपोर्टेशन? क्या साइंस आपको पलक झपकते ही दूर दराज के सफ़र करवाने पर इख्तियार हासिल कर चुकी है? जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। दोस्तों, मेरी पिछली वीडियो में डायमेंशन से मुतालिक हमने जिक्र किया था, जहां चौथी जहत में वक्त में आगे की जानिब तेज़ी के साथ सफ़र करने के मुतालिक बात हुई थी। इस दौरान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से मुतालिक इस अजीम वाक़े और पुरस्रार वाक़े का जिक्र हुआ था, जो कुरान मजीद की सूरह नमल की आयत नंबर 23 से शुरू होता है, जहां हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुदहुद मलके बिल्कीस के बारे में इन्हें खबर देता है। ये वीडियो इस पूरे वाक़े को बयान करने के लिए तो नहीं बनाई जा रही, बल्कि इस रुदाद में शामिल एक इंतहाई हैरत अंगेज़ वाक़या है जिसके बारे में हम यहाँ जिक्र करेंगे। जहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबार में मौजूद सरदारों से मुखातिब होकर फरमाया था, तुम में से कौन इसके तख्त को मेरे पास इसके आने से पहले लेकर आएगा? और इसके जवाब में जिन्नात में से एक बड़े ताकतवर जिन ने कहा कि मैं इस तख्त को आपके पास ला सकता हूँ, इससे पहले कि यह महफिल बर्खास्त हो, और मैं इस काम के लिए ताकतवर भी हूँ और अमानतदार भी। लेकिन फिर इसके बाद एक ऐसा शख्स बोल उठा जिसके पास किताब में से इल्म था, और वो बोले, मैं इस तख्त को आपके पास ला सकता हूँ इससे पहले कि आपकी निगाह आप तक वापस पलट कर आए, यानी कि आप पलक झपके। ये मुकम्मल वाक़या 44 नंबर आयत तक चलता है। मलका बिल्कीस का तख्त मुल्क यमन में था, और इस वीडियो का मकसद मलका बिल्कीस के तख्त का यमन से फ़लस्तीन तक पलक झपकने में पहुंचने को समझने की कोशिश करना है। एक जी अकल के जहन में यह सवाल ज़रूर पैदा होगा कि आखिर ये कैसे मुमकिन है? असबाब की दुनिया में क्या ऐसा मुमकिन है? और वो शख्स कौन थे जिन्होंने इतना बड़ा दावा किया और फिर पूरा भी कर दिखाया? और वो कौन सी किताब और कैसा इल्म था? आइए अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि साइंस इस मैरेकल या मुआजिज़े के बारे में क्या कहती है। सन 1935 में एक पेपर लिखा गया था जिसका नाम ईपीआर पैराडॉक्स था। इसके लिखने वालों में सर अल्बर्ट आइंस्टाइन और बोरिस पोडोल्स्की और नेथन रोजन का नाम शामिल है। इस पेपर में होने वाली दरियाफ्त को नामुमकिन का नाम दिया गया था। इस पेपर में एक जुमला भी लिखा गया था जो इस सदी की फिजिक्स के बड़े बड़े नामों की अकल की आजिज़ी का सबूत है। वो जुमला है, ना समझ आने वाला अजीब अमल। और पेपर के आखिर में एक जुमला दर्ज किया गया था कि इस पर हमारी तहकीक अभी तक नामुकम्मल है। इस रिसर्च पेपर पर 38 साल तक स्टडी होती रही, और 1973 में दुनिया की सबसे बड़ी लेबॉर्ट्री सर्म लेबॉर्ट्री की बात कर रहा हूँ, जहाँ जॉन बेल नामी साइंसदान ने इस नामुमकिन दरियाफ्त को मुमकिन करार दे दिया। लेकिन अगर आप समझ रहे हैं कि मुअम्मा सुलझ रहा है, तो आप अभी रुक जाएं, क्योंकि जॉन बेल ने अपनी रिसर्च के बाद कहा था कि ये मुमकिन तो है, अलबत्ता जो भी हो रहा है इसके होने की रफ्तार नामुमकिन है। आप यकीनन सोच रहे होंगे कि आखिर मैं किस चीज़ के होने की बात कर रहा हूँ। दोस्तों, अब तक कायनात की तेज़ तरीन चीज़ जो सफ़र कर सकती है वो है रोशनी। 1935 में आइंस्टाइन और इनके दो बड़े साथियों ने अपने पेपर में इस बात की पेशन गोई की थी कि एटम के सबसे छोटे ज़र्रात, या जिसे क्वांटम की दुनिया कहा जाता है, इस दुनिया में एक ज़र्रे की खसूसियात किसी दूसरे ज़र्रे पर मुंतकिल हो सकती हैं, चाहे दोनों के माबैन फासला करोड़ मीलों का ही क्यों ना हो। उन्होंने अपनी दरियाफ्त को नामुमकिन कहकर मज़ीद तहकीक के लिए छोड़ दिया। जॉन बेल ने इस बात को मुमकिन तो कहा, लेकिन खसूसियात की ये मुंतकिली रोशनी की रफ्तार से भी हज़ारों गुना ज़्यादा तेज़ी से हो रही थी, जो कि किसी भी समझ से बाहर थी। इस अजीब मामले पर तहकीक होते मज़ीद 40 साल गुजर गए, और 2012 में चाइना में कुछ मज़ीद तजर्बात हुए। आप सोच रहे होंगे शायद अब ये गुत्थी सुलझ जाएगी, लेकिन नहीं, अभी भी आपको सब्र से काम लेना पड़ेगा। मुअम्मा मज़ीद उलझना शुरू हो चुका है, क्योंकि चाइनीज साइंसदानों ने दरियाफ्त किया कि पहले ज़र्रे की खसूसियात करोड़ों मील दूर पड़े दूसरे ज़र्रे पर ना सिर्फ मुंतकिल की जा सकती हैं, बल्कि वो इस पर मुस्तकिल कायम भी रह सकती हैं। और फिर इन साइंसदानों पर जो बात हथौड़े की तरह बरसी, वो 2015 में हॉलैंड की डेफल्ट यूनिवर्सिटी में होने वाला इंकशाफ था।
جس میں بتایا گیا کہ خصوصیات منتقل ہونے کے بعد اگر پہلے ذرے کو ختم بھی کر دیا جائے تب بھی دوسرا ذرہ انہی خصوصیات کے ساتھ قائم رہتا ہے۔ جی ہاں، اب آپ صحیح نتیجے پر پہنچ رہے ہیں، کیونکہ 2015 میں باقاعدہ طور پر یہ اعلان کیا گیا تھا کہ انسان نے کوانٹم ٹیلی پورٹیشن کو دریافت کر لیا ہے، اور خوشی اور ایکسائٹمنٹ سے بھری اس سائنس کی دنیا میں تجربات تیزی پکڑ گئے تھے۔ چائنا نے اپنے کویسٹ نامی پروجیکٹ کو بہت تیز کر دیا تھا، جیسا کہ اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ کوانٹم ایکسپیریمنٹ ایٹ اسپیس۔ 16 جون 2017 وہ تاریخی دن تھا جب ہمارے زمانے کے انسان نے پہلی مرتبہ 1203 کلومیٹر کے فاصلے پر فوٹون کے ذرے کو ٹیلی پورٹ کیا تھا۔ کوانٹم دنیا کی اس ہلا کر رکھ دینے والی تحقیق نے بڑی بڑی لیبارٹریز میں تجربات کی رفتار دگنی کر دی تھی، اور فوٹون سے بڑے ذرات پر بھی تجربات شروع ہو چکے تھے۔ چائنا کے ہی ایک سائنٹسٹ پین جان وائی نے جرمنی کی ہائیڈلبرگ یونیورسٹی میں روڈیم نامی دھات کے 100 ملین ایٹمز کو تقریباً آدھے میٹر کے فاصلے پر ٹیلی پورٹ کیا۔ روشنی کی رفتار سے تیز ایک جگہ سے دوسری جگہ چیزوں کو پلک جھپکنے میں پہنچ جانا آج ہماری نگاہوں کے سامنے ممکن ہے، اور تیزی کے ساتھ پبلک کے سامنے اور پوشیدہ لیبارٹریز میں بھی اس پر تجربات جاری ہیں۔ ہم اتنا ضرور جانتے ہیں کہ جانداروں کو ٹیلی پورٹ کرنے پر سن 2018 سے تحقیق ہو رہی ہے، جس میں پودوں میں فوٹو سینتھسس کرنے والے مالیکیولز کو استعمال کیا جاتا ہے، جس میں اب تک خاطر خواہ کامیابی تو حاصل نہیں ہو سکی، لیکن کام جاری ہے۔ انسان نے تو ابھی صرف اس حیرت انگیز اور ناقابل یقین ٹیکنالوجی کی سطح کو ہی کھرچا ہے، لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آپ کو یاد ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے میں ایک طاقتور جن بھی تھا، جس نے کہا تھا کہ میں طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں، کہ محفل برخاست ہونے سے پہلے وہ تخت آپ کو لا کے دے سکتا ہوں۔ یہاں پر یہ ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ ایک سائنسی ذہن کے مطابق تخت کا آنا ایسے ہی ممکن ہو سکتا ہے کہ تخت اور ان کے درمیان کا فاصلہ سمٹ جائے۔ جب اس پر غور کیا تو حیرانی میں مزید اضافہ ہوا، اور یہ حیرانی اس بات پر نہیں تھی کہ یہ کیسی فرضی کہانیاں ہیں، بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ فاصلہ گھٹ جائے گا، بلکہ یہ دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ کیا واقعی اسلام پہلے ہی ہمیں عظیم فاصلوں کے گھٹنے اور بڑھنے کے بارے میں بتا چکا ہے۔ اب میں آپ سے ایک سائنٹیفک فیکٹ شیئر کرنے لگا ہوں، اس کو غور سے سنیے گا۔ روشنی ہمیشہ ایک سیدھی لائن میں سفر کرتی ہے، اس کا موڑنا یا روشنی کا شعاع میں خم پیدا ہو جانا ناممکن سمجھا جاتا تھا، لیکن 2011 میں لی گئی کچھ تصاویر ہیں، انہیں دیکھنے پر آپ کو احساس ہوگا کہ زرد رنگ کی اس کہکشاں کے گرد ایک سفید دائرہ نظر آتا ہے، جو در حقیقت روشنی ہے جو ایک دائرے کی صورت میں مڑی ہوئی ہے۔ لیکن کیسے؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ روشنی تو صرف سیدھا ہی سفر کر سکتی ہے۔ اس کا صرف ایک ہی ممکن جواب ہے کہ کہکشاں کے گرد زبردست اور ناقابل تصور کشش ثقل کی طاقت نے خلا کو موڑ دیا ہے، جس کی وجہ سے روشنی بالکل ایک دائرے کی صورت میں خمدار ہو چکی ہے، اور اس دائرے کے اندر کا تمام فاصلہ آپس میں سمٹ چکا ہے۔ آئنسٹائن کے مطابق سپیس اور ٹائم ایک دوسرے سے الگ نہیں ہیں، اور سپیس ایک چادر کی طرح ہے جس پر موجود ہر چیز، ستارے، چاند، سیارے، سب کچھ اپنا اپنا وزن رکھتے ہیں جو اس چادر میں خم پیدا کرتا ہے۔ بلیک ہول سب سے زیادہ وزنی اور سب سے زیادہ خم پیدا کرنے والی فلکیاتی اجرام میں سے ایک ہے۔ روشنی جو اس سپیس میں سفر کر رہی ہوتی ہے، ایسے مقامات سے گزرتے ہوئے خمدار بھی اسی لیے ہوتی ہے کہ وہاں سے سپیس کی چادر یا سپیس فیبرک مڑا ہوا ہوتا ہے۔ دوستوں، یہ کیسا مذہب ہے ہمارا، یہ کیسی کتاب ہے، کیا خوبصورتی ہے اس میں حلفیہ اقرار کر سکتا ہوں کہ یہ کتاب کسی انسان کی لکھی ہوئی نہیں ہو سکتی، یہ سراسر ناممکن ہے۔ اس قدر بڑے انکشافات لکھے ہیں اس کتاب میں کہ کیا کہنے۔ صرف چند آیات کے اندر ہی ہمیں اس ٹیکنالوجی کی خبر دی گئی جس کے بارے میں صرف جاننے کے لیے انسان کو 3000 سال لگ گئے۔ وہ عظیم شخص جو اس تخت کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پلک جھپکنے میں لے کر آئے تھے، وہ کون تھے؟ ان کے پاس کون سی کتاب میں سے علم تھا؟
ان کا نام قرآن پاک میں تو ہمیں نہیں ملتا، تاہم روایات میں ان کا نام آصف بن برخیہ بتایا جاتا ہے، اور یہ کہ وہ ایک انسان تھے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے معزز سرداروں میں سے ایک۔ البتہ وہ کتاب کون سی تھی؟ ان کے پاس کتاب کا کیا علم تھا؟ کیا یہ وہ کتاب تو نہیں جس کتاب میں سب درج ہے؟ کتاب مبین کیا ہے؟ لوح محفوظ کیا ہے؟ یہ راز شاید ہم کبھی نہ جان سکیں گے، لیکن غور و فکر کرنے والوں کے لیے اللہ کریم نے نشانیاں ضرور رکھی ہیں اور انہیں ضرور نواز دیا جاتا ہے۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اپنے عزیزوں دوستوں سے یہ معلومات شیئر کیجئے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔